जी। मैं आपसे ज़िक्र कर रही थी कि अल्हम्दुलिल्लाह कि आज हम लोग कुरान एंड रेवलेशन ऑर्डर स्टार्ट कर रहे हैं और कुरान एंड ऑर्डर स्टार्ट करने की रीज़न भी आज मैं आपके सामने रखूँगी, क्योंकि कुरान की जो तरतीब हमारे मुसहफ़ में मौजूद होती है, जो हमारे पास कुरान है, जो तरतीब वो है, असल तरतीब बहरहाल वही है और उसी तरीके से पढ़ना और सीखना मतलूब है और हुज्जत भी वही है। लेकिन ये जो नुज़ूली तरतीब है, ये एक इल्मी प्यास के एतबार से बहुत अ, काम आती है और सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद अगर हम अपनी आँखों से देखना चाहते हैं कि उसकी इब्तिदा कैसे हुई और इसकी इंतहा कैसे हुई, तो ये जो नज़ूली तरतीब है या जो रेवलेशन ऑर्डर है या सीक्वेंस है, ये हमें उस तक ले जाता है। जैसे सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अ अ, किस तरीके से वही नाज़िल हुई और किस तरीके से फिर एक एक स्टेप पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाइडेंस मिली कि किस तरीके से कुरान की एक-एक आयत को तरीके से सोसाइटी पे इम्प्लीमेंट करें और एक उम्मा कुरान के थ्रू सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों कैसे डिलीवर हुई से कुरान से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों एक उम्मत कैसे डिलीवर हुई, ये देखना मकसूद है। तो ये जुमला आप कहीं लिख लीजिए, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ सिर्फ़ चंद सूरतें पढ़ने के बाद ही हमें बहुत क्लैरिटी से ये बात समझ आने लगेगी कि सय्यदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद क्या था और किस तरीके से उन्होंने कुरान से एक उम्मत को डिलीवर किया। अब क्योंकि हमने आज सूरह अलक शुरू करनी है, लेकिन सूरह अलक शुरू करने से पहले मेरी कुछ अ, मैं आपको एक इमेज चाहती हूँ कि आप थोड़ा-सा इमेजिन करें। क्योंकि जब तक हम अपने भरे हुए दिमागों के साथ, अपने तमाम इंटेलेक्ट और बहुत सारी तालीम के साथ अ, बहुत सारे रस्म-व-रवाज और बहुत सारी अ, इंटेलेक्चुअल इन्फ्लुएंसेस के साथ जब हम कुरान के पास आते हैं, तो हम पूरा अपना दिल का जो बर्तन है, उसको सीधा नहीं कर पाते। तो मैं थोड़ा-सा अर्ज़ करूँगी कि जब सय्यदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही मिली, तो उससे पीछे अ अ, कुछ माह पहले या तकरीबन 1 साल पहले मैं वो जगह आपको इमेजिन करवाना चाहती हूँ और उससे पहले का टाइम थोड़ा इमेजिन करवाना चाहती हूँ और फिर अपनी सोसाइटी और हम में से हर एक इंडिविजुअल अपने आप को उसमें रख के देखे कि हर एक मैं करके सोच के देखे कि मैं कहाँ खड़ी हूँ और जो ज़माना-ए जहालत में सय्यदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अभी नबूवत नहीं मिली थी, तो उनके इर्द-गिर्द जो सोसाइटी थी, उसके जो लोग थे, वो जब हम उनको थोड़ा-सा देखेंगे या सोसाइटी के बारे में देखेंगे, तो फिर हम अपने आप को भी देख सकते हैं कि आज हम क्या उनसे जुदा हैं या हमारा अ, हम कितना उनसे बेहतर हैं और हमें कितना सफ़र इस वही को अपने दिल पे लेने के लिए हमें भी कितना सफ़र करने की ज़रूरत है। तो थोड़ा-सा क्विकली मैं आपको सिर्फ़ ये इमेजिन करवाना चाहती हूँ कि अ, आप देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस मुआशरे में होश सँभाला और जिस मुआशरे में पले-बढ़े, वो जहालत में डूबा हुआ मुआशरा था। मैं इसकी डिटेल में ज़्यादा नहीं जाऊँगी क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हमें मुख्तलिफ सीरत की किताबों से और इवन हमारी इस्लामियात की किताब जो हम बचपन से पढ़ते हैं, उसके अंदर भी हमें इस बात का इदराक होता है, हम अक्सर पढ़ते हैं कि उस मुआशरे में शिर्क था, उस मुआशरे में हर तरह का ज़ुल्म और बर्बरियत थी और बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी अ, जो एक साउंड सोसाइटी में नहीं होनी चाहिए। वहाँ पे वो हर तरीके का ज़ुल्म और हर तरीके की नाइंसाफ़ी मौजूद थी और मैं उस सोसाइटी के बारे में आपको एक
क्विक 2-3 माइलस्टोन्स मैंने कवर करने हैं ये बताते हुए और फिर मैं आपको एक इमेजिनेशन तक ले जाना चाहती हूँ, तो मैं क्विकली बता दूँ कि बहुत कॉमन वे में ये बताती है कि वो अल्लाह को नहीं मानती थी वो सोसाइटी। तो आपको कुरान में आपको पता है कि कुरान में बाकायदा आयत आती हैं कि जिनमें आता है कि उनसे पूछा जाता था कि तुम्हारा खालिक कौन है? तो वो कहते थे कि अल्लाह। और बारिश कौन बरसाता है? तो वो कहते थे कि अल्लाह बरसाता है। और लेकिन वो अल्लाह के बेसिकली मुनकिर नहीं थे, पर साथ बहुत सारे माबूदों को मानते थे, बहुत सारे। और साथ ही आखिरत का इनकार करते थे और सिर्फ़ दुनिया की ज़िंदगी जो थी, वो उनके लिए सभी कुछ थी। जैसे सूरह जासिया की आयत नंबर 24 में आता है, लंबी आयत है, उसका पाठ है दर बस हमारी दुनिया की ज़िंदगी ही हमें है और वो उसी के लिए मेहनत और कोशिश और उसी के लिए तगो-दो में रहते थे। जैसे आज हम मैं साथ-साथ थोड़ा-थोड़ा एनालिसिस अपना करवाती जाऊँगी अपनी सोसाइटी का, कि जैसे आज हम लोग दुनिया की ज़िंदगी को सभी कुछ समझते हैं और हम अपनी ही ज़िंदगी छोटे बिल्कुल छोटे जब हम होते हैं उस वक़्त से हो जाते हैं कि हम लोग अ पढ़ेंगे तो हमें जॉब मिलेगी या हम बिज़नेस करेंगे तो ही हम घर-गाड़ी हासिल कर सकेंगे, तो ही अच्छी जगह रिश्ता होगा, डिग्री होगी तो ये सारा कुछ होगा। फिर हम सारे जितने भी गोल्स सेट करते हैं वो दुनिया और दुनिया की अपग्रेडेशन ही हमारा मकसद रह जाता है और आजकल के इतने ज़्यादा अ जो यूटिलिटेरियन और कैपिटलिस्टिक सोसाइटी है जिसमें कंज़्यूमरिज़्म यानी हर एंगल से हम बस और ले लें और दे दें और अपग्रेड कर लें, बस इसी सोच से रहे। तो वो सोसाइटी भी जो एलीट क्लास थी स्पेशली वो इससे मुख्तलिफ नहीं थी। और जो कुछ कमियाँ हमारे अंदर हैं वो उनके अंदर भी बहुत कसरत से पाई जाती थी, जैसे वो आखिरत पे यकीन नहीं था उनका। इसी तरीके से यकीन की कमी थी। यानी क्या होने वाला है, क्या आने वाला है इसके बारे में कोई यकीन नहीं था। नफ्स परस्ती और तागूत की पैरवी जो है, वो बहुत कसरत से थी। तो उनके मुआशरे में ग़र्ज़ ये कि मतलब आप सोचें कि हर नेम इट बहुत ज़्यादा जो बड़ी बुराइयाँ वो मौजूद थी। अब मैंने अपना साथ एनालिसिस इसलिए दिलवाया कि हमारी सोसाइटी या हम बीइंग मुस्लिम जब हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी बात तो ये है कि हम मुसलमान हैं। हम मुशरिक नहीं हैं, हम शिर्क नहीं करते। तो एक चीज़ तो हमारी डिफरेंट है कि हम मुसलमान हैं। लेकिन क्या इसके बाद इस एक बात के बाद कि हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, हम सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। इसके बाद क्या हमारे मुआशरे की मुँह बोलता सबूत नहीं है हमारा जिस भी एंगल से आप देखें कि हम अमली तौर पे उनसे कोई ख़ासे मुख्तलिफ नहीं हैं। तो जब हम अमली तौर पे उनसे ख़ासे मुख्तलिफ नहीं हैं, तो फिर यहाँ पे एक बात बनती है कि आएँ फिर मिलके हम देखते हैं मेरी रिक्वेस्ट है कि ये पे हम मिलके ये इमेजिन करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी मुआशरे से तंग आके, इसी सोसाइटी से उनकी नाइंसाफ़ियाँ, उनकी टायरनी, उनका ज़ुल्म, बर्बरियत और उनकी नाइंसाफ़ी मसाकीन के साथ औरतों के साथ, गुलामों के साथ यतीमों के साथ, हर किसी के साथ जो नाइंसाफ़ी थी उस मुआशरे में और जो मज़लूम थे, वो मज़लूम से मज़लूम तर होते जा रहे थे और जो एलीट क्लास थी, जो स्टेटस क्वो जिसे कहते हैं, जो बड़े नाम थे जैसे अबू जहल, अबू लहब, वलीद बिन मुगीरा शुरैक बिन अख़नस, ये जो सारे थे, ये बेहतर से बेहतर और आला से आला चीज़ें हासिल करते जा रहे थे। तो जब सोसाइटी इतनी मिज़रेबल थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे बराअत का इज़हार किया यानी कि उनका दिल जो है वो नहीं लगता था इस सारी सोसाइटी और उनके दिल में ये मुसलसल ख़्याल था कि इस सोसाइटी के अंदर चेंज आना चाहिए। इस सोसाइटी के अंदर कुछ डिफ़रेंस होना चाहिए। इस सोसाइटी में या इस जो मक्का की सोसाइटी थी, जो मक्का का एक कल्चर था, उसके अंदर कैसे डिफ़रेंस लाया जाए। ये चीज़ उन्हें वो जो दिल की बेचैनी और बेकरारी थी, वो उन्हें इन लोगों से अलग ले गई। वो वहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सोसाइटी से बेज़ारी का ऐलान करते हुए एक तरफ एक अ, निस्बतन तन्हा रहना शुरू हो गए
और फिर हमें यहाँ से जर्नी पता है कि सय्यदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ तकरीबन कमोबेश वही से यानी नबूवत मिलने से कमोबेश 1 साल का, कुछ लोग 7 महीने का लिखते हैं, कुछ 4 महीने का, कुछ मुफस्सिरून 1 साल तक का ज़िक्र करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, वो गारे हिरा में की तरफ जाने लगे और यहाँ पे मैं आपको एक हदीस सुनाती हूँ कि सैयदना आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि सय्यदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत यूँ शुरू हुई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अ, अम, अच्छा इस हदीस से पहले मैं एक चीज़ और आपको बता दूँ कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा तशरीफ़ ले जाने लगे और वहाँ पे वो गौर-व-फ़िक्र करते कायनात पे भी गौर-व-फ़िक्र करते। वो अपने अंदर अपने कोर की तरफ भी गौर-व-फ़िक्र फरमाते और इसी तरीके से वो इस जो सोसाइटी के हालात थे, उस पे भी गौर करते कि किस तरीके से इसमें बेहतरी लाई जा सकती है। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर बाज़ औक़ात कई-कई दिन गुज़र जाते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर ना तशरीफ़ लाते, वापस यानी घर ना आते, वो गारे हिरा में ही रहते और यकीनी बात है कि हमें ये भी पता है हदीस से कि वो तोशा मुबारक कुछ साथ लेके जाते, यानी खाने के लिए, पीने के लिए कुछ ना कुछ साथ लेके जाते थे। तो ये जो सिचुएशन थी जब ये चंद महीने इस तरह गुज़र गए मैंने बताया कि बाज़ रिवायात में आता है कि 1 साल तक का टाइम गुज़रा। तो जब ये सारा टाइम गुज़रा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को टुवर्ड्स एंड ऑफ ये जो गारे हिरा का टाइम था, इसके आखिरी जो टाइम था नबूवत मिलने से कुछ टाइम पहले तक, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चे ख्वाब आना शुरू हो गए। तो यहाँ से मैं अब आपको ये हदीस सुनाती हूँ कि सैयदना आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत यूँ शुरू हुई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब सच्चे होने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ख्वाब देखते, वो सुबह की रोशनी की तरह सामने आ जाते। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तन्हाई भली लगने लगी। आप गारे हिरा में जाकर इबादत किया करते। मतलब बाद में और फ्रीक्वेंट हो गए, पहले भी जाते थे, लेकिन जब ख्वाब सच्चे होना शुरू हो गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा देर के लिए गारे हिरा में शब व रोज़ गुज़ारने लगे। और कई-कई रातें वहाँ रहते, घर ना आते और तोशा साथ ले जाते। फिर अपने घर सैयदा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के पास आते और इतना ही तोशा दोबारा लेके जाते जितना उन्हें नेक्स्ट टाइम के लिए रहना होता था। यहाँ तक के गारे हिरा में आप पर वही नाज़िल हुई। अब यहाँ पे मैं दोबारा आपको थोड़ा-सा रोकूँगी अ, और दोबारा सोचवाऊँगी ये बात क्योंकि मैं नहीं चाहती मैं ये बात बिल्कुल भी नहीं चाहती कि हम लोग कुरान के जैसे बहुत सारे सर्टिफ़िकेट्स, बहुत सारे कोर्सेज़, बहुत सारी चीज़ें हम लोग कर रहे होते हैं। हम ये भी शुरू करें और हम इसको भी एक रूटीन समझ के पढ़ लें और कुछ हम में से जमेंगे, कुछ चले जाएँगे और कुछ इसको महज़ एक नया वे कि अच्छा चले रिवोल्यूशन ऑर्डर में पढ़ाई जा रही है एक चीज़ तो हम इसको पढ़ लें, ये देखें कैसे मुख्तलिफ होगी। हम इस तरह लेके चल दें, मैं ये हरगिज़ नहीं चाहती और मैं ये इसलिए नहीं चाहती कि अ, जब सैयदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम एग्ज़ैक्टली उस टाइम से देख ही रहे हैं। हम उनको देख ही रहे हैं कि जब वो भी इसी तरीके से जैसे आज हमारे इर्द-गिर्द ये सोसाइटी है, आज हमारे इर्द-गिर्द जब हम बहुत ज़्यादा बाज़-औक़ात बेचैन होके ये सोचते हैं कि हम इसको नहीं बदल तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसी तरीके से वो निकल के गए थे और इसी तरीके से उन्होंने गौर व फ़िक्र शुरू किया, इसी तरह उन्होंने दुआएँ माँगी होंगी, बहुत बहुत सारा कुछ किया होगा। तो ये वो जर्नी है, जो आँखों से हम देख के हम तो शुक्र करते हैं कि हम सैयदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं, लेकिन जब आप ये देखें तो आप फ़ील करें। आप फ़ील करें, आप उनके एक-एक अमल को लिखें, आप सोचें, क्योंकि जब तक हम ये सोचेंगे नहीं, तो तब तक हमें फिर ये एक और कोर्स रह जाएगा महज़। अब यहाँ पे ये देखिए कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चे ख्वाब आना शुरू हुए, तो वो
वहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसिक एक जर्नी स्टार्ट हुई थी और एक पहला एक कैरेक्टरिस्टिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आपको बहुत आपके अंदर एक्चुअलाइज़ हुआ था, वो क्या था कि आपके ऊपर सेल्फ ट्रस्ट यानी उससे पहले भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक व अमीन ही थे और वो एक सच्चे इंसान थे और उन्होंने सच्चाई के ऊपर ज़िंदगी गुज़ारी। वो हक़ पे खड़े होने की कोशिश करते थे और हक़ का साथ देते थे। लेकिन ये वो टाइम था जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सच्चे ख्वाब शुरू हुए और जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात ख्वाब देखते और सुबह उठते, तो सुबह सादिक की तरह वाज़िह तौर पे वो ख्वाब सच्चा हो जाता। Here onwards, Sayyidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam's journey of self-trust is has been actualized. यानी वो एक चीज़ है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर एक कंसोलिडेट कर दी गई कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते हैं, वो ऐसा नहीं है। वो ऐसा नहीं है कि उन्हें कोई शुबा होता या उन्हें शक होता कि ये सही नहीं है। यानी इतना कंटीन्यूअसली उनके ख्वाबों को सच्चा करके सामने जो आप देखते वो सच होता, जो आप देखते वो सच होता। तो उनको खुद पे यकीन हो गया बेइज़्निल्लाह ताला कि जो वो देखते हैं वही एक्चुअली हो रहा होता है। ये वो जर्नी का स्टार्टिंग पॉइंट था यानी वही के ऊपर जो यकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो वही मिलनी थी, उसके लिए ये एक बेसिक कैरेक्टरिस्टिक था जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था कि उनको अपने ऊपर शक ना हो या उनको जो चीज़ मिल रही है उस पर शक ना हो। तो ये एक चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहती थी कि सय्यदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही से पहले प्रिपेयर करने के लिए सेल्फ ट्रस्ट या अपने ऊपर यकीन वो पहली नेमत थी जो बहुत गहराई से और डेप्थ से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अता की सय्यदी को। इसी तरीके से फिर हम ये देखते हैं कि जैसे सय्यदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अब अ, ये वाला पॉइंट हम देखते हैं कि किस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब पहली वही आई, यहाँ पे एक चीज़ पहली वही से पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहती हूँ कि जैसे यकीनी बात है कि उन्होंने भी सोचा होगा ना कि आखिर मेरा मकसद क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंटीन्यूअसली ये एक सवाल था ज़हन में कि मैं इस दुनिया में आया क्यों है? मेरा मकसद क्या है? तो यहाँ पे अगर रुक के हम थोड़ी देर के लिए ये पॉज़ करें और हम में से हर कोई ये सोचे कि मेरा मकसद क्या है? मेरा मकसद क्या है? मैं आखिर मैं इस दुनिया में क्यों क्यों हूँ मैं इस दुनिया में? मैं क्या करना चाहती हूँ? क्या इज़ दिस वही चीज़ें जो ऊपर मैंने आपको बताई कि जैसे सूरह जासिया की आयत नंबर 24 थी कि इल्लत दहर के बस ये दुनिया की ज़िंदगी अच्छी कर लें। इस दुनिया की ज़िंदगी को बेहतरीन तरीके से कमा लें, इसको अपग्रेड कर लें। इसमें जो-जो नेमतें हैं, आसाइशें हैं, बस वो भर-भर के ले लें। और हर साल, हर कुछ महीनों बाद उसकी अपग्रेडेशन करते रहें या फिर हम इससे बड़े किसी मकसद के लिए आए हैं। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन है जो अगर आप अपने ज़हन में थोड़ा-सा इसके ऊपर गौर करते हैं तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ क्या होगा कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही का पहली आयत ही हमें पता चलेगी तो फिर हमें बहुत क्लैरिटी से समझ आने लगेंगी चीज़ें, जो कि आहिस्ता-आहिस्ता इंशाअल्लाह कुरान की सारी आयत आने वाले सूरतों में अनवाइंड करेंगी कि क्या-क्या चीज़ें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नवाज़ी गई और किस-किस तरीके से ये मकसद कंसोलिडेट हुआ। लेकिन बहरहाल थोड़ा बहुत है तो इंशाअल्लाह आज क्लैरिटी से हमें मिल जाएगा। तो अ, अब हम लोग इस पॉइंट तक आते हैं कि जब सय्यदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पहली वही मिली, तो उसके बारे में हदीस में क्या आता है, वो हम पढ़ते हैं और उसके बाद इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम लोग कुरान की आयत स्टार्ट करेंगे। वही का आगाज़ कैसे हुआ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में ही मौजूद थे और गारे हिरा में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अ, उम, बैठे इसी तरह गौर-व-फ़िक्र कर रहे थे कि आपके पास जिब्राइल आए और कहने लगे पढ़िए, यानी इक़रा जो वो पहली आयत है सूरह अलक की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं अनपढ़ हूँ मा अना बिक़ारी अनपढ़ तो नहीं है ट्रांसलेशन जो हदीस की है वो थोड़ी-सी वीक है। मा अना बिक़ारी मैं
पढ़ नहीं सकता। मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि फिर फरिश्ते ने मुझे बड़े ज़ोर से भींचा। यानी अब जो अगला स्टेप हुआ वो क्या था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़ोर से भींचा गया, फिर छोड़ा और फिर कहा पढ़िए यानी इक़रा। मैंने कहा मैं मा अना बिक़ारी मैं पढ़ नहीं सकता। फिर दोबारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फिर दोबारा जो फरिश्ता था उसने सैयदी को भींचा, छोड़ा और कहा पढ़िए इक़रा। अ, और यूँ 3 दफ़ा के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 दफ़ा फरिश्ते ने भेंच लिया तो उसके बाद जो ये पहली 5 आयत फर्स्ट 5 आयत ऑफ सूरा अल-अलक जो हैं वो नाज़िल हुई हैं। अब हम शुरू करते हैं। अ, अब क्विकली हम लोग टेक्स्ट जो है उसके वर्ड बाय वर्ड मीनिंग और उसके थोड़ा-सा रूट वर्ड देख लेते हैं पहली 5 आयत के और उसके बाद हम इसका इंशाअल्लाह एक्सप्लेनेशन आयत की करते हैं। मैं चाहूँगी कि आप लोग ये जो है ना यहाँ तक तो मैं सिर्फ़ इमेजिनेशन का और थोड़ा-सा उसका हिस्ट्री एक बता रही थी ताकि हमें क्लैरिटी से बात पता चल सके। लेकिन अब ये है कि काइंडली आप लोग ज़रूर नोटबुक्स पे अपनी ट्रांसलेशंस भी लिखिए और स्पेशली जो रूट वर्ड्स हैं, वो ज़रूर लिखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिसने स्क्रीन शेयर की हुई है, अगर ये थोड़ा-सा एनलार्ज कर दें, थोड़ा-सा बड़ा कर दें क्योंकि हमने सिर्फ़ पहली 5 क्लिप पढ़नी है। जी, जज़ाकुमुल्लाहु खैर। जी, बिस्मिल्लाह। इक़रा मैं वर्ड टू वर्ड सारी ट्रांसलेशन नहीं लिखवाऊँगी, अगर आप स्नैपशॉट करना चाहते हैं तो इसको कर लीजिए, लेकिन मैं इसमें से इम्पोर्टेंट वर्ड्स उनके की वर्ड्स और एक जिस्ट बता दूँगी और फिर हम एक्सप्लेनेशन के थ्रू इस पे फिर डेप्थ में आएँगे। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। इक़रा पढ़िए। इक़रा जो है इसका रूट वर्ड है अ, क़ाफ, रॉ, हमज़ा। क़ाफ जो नुक्तों वाला क़ाफ होता है, क़ाफ, रॉ, हमज़ा। ये इसका रूट है या मादा है, जो भी आप आसानी से इस बात को समझते हैं, जैसे भी। और ये जो क़रअ, क़ाफ, रा, हमज़ा, क़रअ का जो लफ्ज़ ये क़रअ से ही मुश्तक़ है और जिसके मानी हैं जमा करने के। हम वैसे तो इसका मानी लेते हैं ना कि पढ़ना, लेकिन जो इसका डिक्शनरी में इमाम रागिब ने इसका जो मानी लिखा है अपने अ, मुफ़रदात में इमाम रागिब इस्फ़हानी ने मुफ़रदात अल-कुरआन में जो इसका मानी लिखा है, वो क्या है कि जमा करने के हैं। और अल-कुरियतु के मानी हरूफ व कलमात को तरतील में जमा करने के हैं, क्योंकि जो एक हर्फ होता है, वो बोलने के लिए होता है लेकिन जब ज़्यादा लेटर्स को जमा किया जाता है ना, तो ये इसको कुरिया कहते हैं। इसके बाद जो वर्ड है बिस्मी, बिस्मी क्या है? बी अलग कर दीजिए, बी साथ है और इस्म हम उर्दू में भी बोलते हैं, आपका इस्म गिरामी क्या है? तो बी साथ इस्म इस्म रब्बिका, रब्बिका का जो है वो ज़मीर है, आपके लिए इस्तेमाल होती है, दरमियान में लफ्ज़ रब है, रब्बी। तो रब का क्या रूट वर्ड है? रॉ, बा, बा। अच्छा इसको लिख लीजिए, इसका रूट किसी और का रूट जाने ना जाने इसका ज़रूर जान लीजिए, क्योंकि आज पढ़ना ही हमने रब है। और अगर ये आयत हमें समझ आ गई ना, तो इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ आप एक मुख्तलिफ तरीके से कुरान के साथ एक ताल्लुक बना सकेंगे थ्रू इट अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ और सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद की बुनियाद हम समझना शुरू हो जाएँगे इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। रब जो है वो रॉ, बा, बा। क्या मतलब है इसका? द वन हू ओन्स। इसके काफ़ी सारे मतलब आते हैं। किसी चीज़ को तदरीजन ग्रेजुअली नशो-नुमा करना, परवरिश करना, नरिश करना।
اور उसको ग्रेजुअली नरिश करते हुए हद कमाल तक पहुँचा देना, यानी छोटी-सी चीज़ को लेके उसको बहुत अ, आला तरीन मकाम तक, कमाल तक, अज़ीम तरीन मर्तबे तक पहुँचा देना, ये भी एक डेफ़िनेशन आती है। लेकिन जो मैं जिस डेफ़िनेशन को लेके कैरी करूँगी, द वन हू ओन्स, जो आपको ओन करता है, रब वो है। उसके बाद है अल्लज़ी, वो जो खलका वर्ब है, यानी फ़ेल है। क्या मतलब है इसका? पैदा किया। ख़, लाम, क़ाफ़, ये इन्हीं 3 लेटर्स का जो है इसका रूट वर्ड भी यही 3 लेटर्स हैं। पैदा किया किसी चीज़ को बनाने के लिए पूरी तरह अंदाज़ा लगाना, ये खलका का मानी आता है। एक चीज़ को दूसरी शय से बनाना या इजाद करने के मानी भी इसमें आते हैं। खलक़ल इंसाना, खलक़ा फिर वही आया है, अल इंसान, इंसान क्या है? इंसान जो है अ, वो अ, उन्स से है, अलिफ नून सीन। इसका रूट उन्स भी आता है और इसका रूट जो है वो नसिया भी आता है, नून, सीन, वाव बेसिकली है लेकिन नसिया वो या पढ़ा जाता है, नसिया। तो इंसान का जो रूट है वो अलिफ नून सीन इंस से है और इसका क्या मतलब है? हर वो चीज़ जिससे उन्स किया जाए। इंसान जो है वो फ़ितरतन इंसानी ज़िंदगी का मिज़ाज क्या है कि वो उन्स और मेल-जोल के साथ जीता है, अकेला नहीं जीता, ताल्लुक़ बनाता है, उनसियत कायम करता है, मोहब्बत करता है। तो ये इंसान का इसीलिए इसका रूट ये है। और जो दूसरा मैंने मानी आपको बताया नून, सीन, वाव अगर इसका रूट लें, तो फिर इसका क्या मतलब है? नसीहत से है। इंसान क्योंकि भूल जाता है अक्सर और जब वो भूलता है तो चीज़ें भूलता रहता है अक्सर, तो इसलिए भी इंसान का रूट बाज़ स्कॉलर्स बताते हैं कि नसिया भी है, कि वो अक्सर चीज़ों को भूल जाता है। मिन अलक, अलग का ये मानी भी लिख लीजिए क्योंकि हमें काम आएगा। अलग बेसिकली इसका रूट वर्ड यही है आइन लाम क़ाफ जमा हुआ खून, क्लॉट जिसको कहते हैं, जमा हुआ खून या क्लॉट। अल अलक अल अलकु जो अरबी ज़ुबान में क्लासिकल अरबिक में इसको जोंक या लीच, एक किस्म का जो कीड़ा होता है, वो लीच होती है ना जो जानवर कहीं से पानी पिएँ अगर स्ट्रीम वगैरह से, तो जो उनके नाक में चली जाती है और वो फिर खून वो करती रहती है, सक करती रहती है। ये वो है, अलाका उसको भी कहते थे। ठीक हो गया। उसके बाद इक़रा व रब्बुकल अकरम, इक़रा दोबारा आया है, क़रअ से ही है, व रब्बुका वहीं रब रॉ बा बा रूट वर्ड अकरम काफ रा मीम करम से है अकरम। फिर अल्लज़ी वो जो अल्लमा, ये डिफरेंट वर्ड है। क्या है? जो कि हमारे उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। इल्म के मानी में आइन लाम मीम जानना और स्पेशली ये जो आइन लाम के ऊपर जो शद्दा है, ये एक स्पेशल बाब है। अगर आप लोगों में से कोई सर्फ़ पढ़ता हो तो शायद उनको इल्म हो कि ये एक स्पेशल बाब है अल्लमा युअल्लिमु तालीम। इसमें ग्रेजुअलिटी पाई जाती है यानी इसको मैं आगे बात करूँगी कि आहिस्ता-आहिस्ता, आहिस्ता-आहिस्ता ग्रेजुअली सीखना पाया जाता है इस लफ्ज़ में जब अल्लमा के ऊपर शद्दा आ जाए। बिल कलम, कलम के ज़रिए से अल्लमल इंसाना, दोबारा वही अल्लमल इंसाना हमने पढ़ लिया, मा लम, मा जो, लम नहीं, ये आलम जो वो जानता था। तो ये हमारी 5 हो गई। अब हम लोग आते हैं तफ़सीर की तरफ। देखें जो तालीम होती है ना अ, वी गेट समटाइम्स वेरी एक्साइटेड अबाउट फ्यू थिंग्स लेकिन जो तालीम होती है ना वो अपने मिज़ाज में जहाँ अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, बहुत सारा ईमान, बहुत सारा आपको नॉलेज देती है, वहाँ पे एट टाइम्स उसका सीखना, उसके सीखने पे बहुत सारा फ़ोकस, बहुत सारा कंसंट्रेशन के साथ जम के बैठना होता है कि मैंने ये ताल्लुक जोड़ना है कुरान से और अल्लाह से इस कलाम के थ्रू। तो हम तो बहुत आला और अज़मत वाली चीज़ के लिए बैठे हैं
تو انشاءاللہ العزیز we will try کہ ہم جم کے اچھے سے بیٹھ سکیں. بسم اللہ. اقرأ بسم ربک الذی خلق. اقرأ پڑھیے اپنے رب کے نام کے ساتھ. الذی کون سا رب؟ الذی وہ جس نے خلق آپ کو پیدا کیا. اب رب کون ہے؟ جیسے ہم نے یہیں سے سٹارٹ کیا تھا، تو رب کون ہے؟ who owns authority over you، جس کو آپ نہ کہہ سکیں. رب کون ہے؟ جس کو آپ نہ کہہ سکیں. You cannot say no to رب، اور ساری فرما برداری اس کو دیں. ماسٹر، وہ مالک جس کو آپ نہ کہہ سکیں، وہ رب ہے. One who gives you، کیا آپ کو دیتا ہے؟ One who gives you legislation، جو آپ کو لا دیتا ہے، لیجسلیشن دیتا ہے، اور آپ نے اس کو ماننا ہوتا ہے. کیونکہ پچھلی کلاس میں آپ کو رب کے بارے میں کافی ڈیٹیل بتائی تھی، اور میں ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہوگا. میں واپس کلو دے دیتی ہوں آپ کو، لیکن آپ نے خود جوڑنا ہے کیونکہ مجھے یہ 5 آیات کور کرنی ہے اینڈ آئی ہیو لیس ٹائم ٹوڈے. کیا چیز کہ آپ کو میں نے بتایا تھا کہ سورہ اعراف میں جو آتی ہے آیت کہ بسم اللہ الستو بربکم قالوا بلا، یعنی جب ہم سارے لوگ عالم ارواح میں تھے. عالم ارواح کیا ہے؟ جب ساری روحیں کریٹ کر دی تھی اللہ نے، ساری روحوں کی تخلیق ہو گئی تھی، تو ہم سارے کے سارے اس زمین میں آنے سے پہلے تمام روحیں اکٹھی، اس میں حضرت آدم سے لے کے سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کے تمام میرے آپ سمیت ہم سب آخری بندہ جو اس دنیا میں آنا ہے اس وقت تک تمام روحیں وہاں اوپر تھیں. تو اللہ نے ایک وعدہ لیا تھا، الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ ہم سب نے کہا تھا قالو، ہم سب نے کہا بلا، کیوں نہیں، آپ ہمارے رب ہیں. اب وہ جو پلٹ تھا یا وہ وعدہ جو ہم کر کے آئے تھے، وہ ہماری روحوں میں عقد لگی ہوئی ہے اس کی، یعنی ہمارے روح کے ساتھ وہ بندھا ہوا ہے. وہ ہماری کمٹمنٹ جو کہ تم ہمارے روحوں کے ساتھ ہمارے ساتھ نیچے آتی ہے. اور یہ جو پہلی آیت ہے ایگزیکٹلی اس کے اندر یہی بات، یہ رب کا نام استعمال ہوا. میں نے لاسٹ ٹائم بھی کلاس میں اورینٹیشن پہ اسپیشلی اسی لیے یہ بات بتائی تھی کہ یہاں پہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آ کے وہی پہلی آیت، وہی صفت، وہ جو اللہ نے اپنی کیریکٹرسٹک اوپر بتایا تھا، وہیں آ کے پہلی اس آیت میں بھی بتایا. اور وہ کیا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اور پھر میں نے یہ بھی بتایا تھا، میں کوئکلی بتا دوں کہ تقریباً 975 ٹائمز 975 ٹائمز یہ قرآن میں آتا ہے. اور رب کی جو صفت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی، اور یہ وہی رب کا صفت ہے جو ہم سجدے میں نماز میں پڑھتے ہیں سبحان ربی العالی. اور یہ وہی صفت ہے جو جیسے ہی ہماری آنکھ بند ہوگی قبر میں ہمیں چھوڑا جائے گا اور حساب کے لیے پہلا سوال آ کے پوچھا جائے گا کہ من ربو کا، تمہارا رب کون ہے. عالم ارواح پہلی قرآن کی آیت، پھر 975 پلس ٹائمز ہمیں قرآن میں بار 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 یاد کروایا جاتا ہے. نماز میں ہر رکعت میں ہم سبحان ربی العالی کہ رب آپ سب سے اعلیٰ ہیں، میری نہیں چلنی آپ کی چلنی ہے. تو جب یہ ساری لائن پتہ چلتی ہے نا تو سمجھ لگتی ہے کہ یہ رب، یہاں پہ یہ لفظ کوئی کامن وے سے نہیں آ گیا. ویسے انٹرو میں ہونا تو یہ چاہیے تھا نا کہ اللہ کو اپنا نام دینا چاہیے تھا، لیکن یہاں پہ رب کی صفت آئی ہے. تو اس لیے رب کا معنی جاننا بہت ضروری ہے. رب کو یہ جاننا کہ رب ایکچولی رب کا کیا معنی اور مفہوم ہے. رب کا جو صفت اللہ نے 600 سال بعد، آپ کو پتہ ہے کہ جو لاسٹ وحی تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ، جو انجیل کا نزول تھا، اس کے اور قرآن کے درمیان میں تقریباً اپروکسیمیٹلی، اٹس ناٹ ایگزیکٹ 600 ایئرس، لیکن تھوڑا کم 600 ایئرس سے تقریباً کم ہو بیس 600 ایئرس کے قریب ٹائم گزر گیا جو لاسٹ وحی تھی اس کے بعد جب یہ وحی آئی.
یعنی اور اس 600 سال اپروکسیمیٹلی ٹائم جو گزرا پچھلی وحی اور اس قرآن کی وحی کے درمیان، اور قرآن کی جب پہلی آیت نازل ہوئی اور اللہ نے جو پہلی آیت کے اندر اپنی پہلا جو صفت بتائی وہ رب تھی، اقرأ بسم ربک الذی خلق، اور وہ کیا ہے، وہ یہ بات ہے کہ who owns authority over you، یعنی میرے اور اوپر آپ کے، یہی 975 پلس میں نے کہا تھا تقریباً 980 ٹائمز جی، تو میرے اور آپ کے اوپر جس کی اتھارٹی ہے، جو ہمیں اون کر رہا ہے، جس کی ہمیں مان کے چلنا ہے، وہ رب ہے، وہ رب ہے۔ اور وہ رب کیا ہے؟ وہ رب ہے جو لیجسلیٹر ہے، قانون دان ہے، جس نے ہمیں زندگی گزارنے کے لیے ایک ایک چیز، زندگی گزارنے کے لیے ضابطۂ حیات مکمل طور پہ دے دیا کہ کس کس طریقے سے کیا کیا کرنا ہے، ہماری پرسنل سے پرسنل چیز سے لے کے ہماری انڈیویجول لائف سے لے کے ہماری فیملی لائف سے لے کے ہمارے سوشل لائف سے لے کے ہماری پوری سوسائٹی کی لائف سے لے، جتنا بھی کچھ جو بھی کچھ ہونا ہے وہ سب کا سب اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں قرآن میں گائیڈ کر دیتے ہیں، اور اس کا جو انٹرو دے رہے ہیں وہ یہاں پہ یہ دے رہے ہیں کہ اقرأ بسم ربک، کہ رب تمہارا میں ہوں، لا میکر میں ہوں، لیجسلیشن میری آئے گی، قانون میرا آئے گا، بس تم نے اس کو لینا ہے۔ اور پھر ساتھ میں ہی قرآن ادھر ہی بتا رہے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہ الذی خلق، رب کوئی عام بندہ نہیں ہو سکتا، رب کوئی ٹام ہیری جیک نہیں ہو سکتا کہ جس کا دل کیا تو ہم اس کا قانون ماننے لگ جائیں، رب کوئی لات عزا منات نہیں ہو سکتا، لات کوئی رب کوئی پریزیڈنٹ اور کنگ اور کوئنز اور سینیٹرز اور منسٹرز نہیں ہو سکتے، رب جو ہے وہ جو بائیڈن بھی نہیں ہو سکتا، رب ہمارا جو پارلیمان کے اندر بیٹھ کے اپنی مرضی سے قانون دانیاں کر رہے ہیں وہ بھی نہیں ہو سکتے، they cannot constitute for us۔ اللہ نے خود کہہ دیا کہ میں رب ہوں، میں کانسٹیٹیوشن میری ہے، میں اس کو قرآن کے ذریعے سے بتانے لگا ہوں۔ یہ پہلی پہچان اللہ سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے رہے ہیں کہ ربی کا، میں آپ کا رب ہوں۔ اور ایک ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کے اوپر یہ پہلی آیت نازل ہوئی تو ان کے ساتھ یہ پرسنلائزڈ تعلق جو اللہ ان کو بتا رہے ہیں کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کا رب ہوں، ایک ان سے بات کر رہے ہیں۔ لیکن آج ہم میں سے جو بھی یہ آیت پڑھے گا ربی کا، ہر ایک اپنے ساتھ یہ بات لے سکتا ہے کہ ربی کا، کہ تو یہ رب اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں تیرا رب ہوں، ہم میں سے ایک ایک یہ پرسنلائز وے میں لے سکتا ہے۔ اور جیسے اللہ کہہ رہے ہیں کہ میں تمہارا رب ہوں، اور تمہارا رب اگر میں ہوں تو ہاؤ کین سم ون ایلس ناٹ بی یور رب، دوسرا کوئی تمہارا رب کیوں نہیں بن سکتا؟ اس لیے کہ اس کے پاس یہ والی بات نہیں ہے الذی خلق، کہ اس نے پیدا کیا ہے۔ تو ہمیں کیا پتا چلی بات کہ رب کون ہے، اس کی ڈیفینیشن، رب کا پیکج میں آ کیا رہا ہے، اس کی لیجسلیشن، اور ہم اوپر سے وعدہ کر کے آئے تھے کہ ہم آپ کی ہی لیجسلیشن کی مان کے چلیں گے۔ الستو بھی ربکم، میں تمہارا رب نہیں ہوں، میں تمہارا لیجسلیٹر نہیں ہوں، میں تمہارا قانون دان نہیں ہوں، میں جو بتاؤں گا وہ مان کے چلنا ہے۔ ایم آئی ناٹ یور الٹیمیٹ اتھارٹی اینڈ ہو اونس یو؟ اور ہم کہہ کے آئے تھے جی آپ ہی ہیں، جو آپ سے آئے گا وہ اس کو وہی مان کے چلنا ہے۔ تو اور پھر اگلی بات الذی خلق، کہ اور یہ ہے، میری ساؤنڈ بریک ہو رہی ہے، میری جو آواز ہے نہیں وہ نہیں آپ لوگوں کو آ نہیں رہی نہیں ہے؟ جن کسی کو پرابلم ہے کائنڈلی آپ ایک دفعہ ایگزٹ کر کے جوائن کر لیجیے جی۔ تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ رب وہ ہے the one whom you are dependent for your
for your survival. آپ اپنے سروائیول کے لیے اس پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، آپ اپنے فوڈ کے لیے اس کے لیے ڈیپینڈنٹ ہیں، آپ اپنی آکسیجن کے لیے اس پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، آپ اپنے بیسک ہر نیڈ کے لیے اس پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، اس لیے کہ خلق ہر چیز اس نے بنائی ہے. للذی فطر السماوات والارض، ہر چیز ہی تو اس نے کریٹ کی ہے اور ہم اس پہ ڈیپینڈنٹ ہیں. اب وہ یہی رب، اس رب کا مطلب لیجسلیٹر ہے، تو دوسری طرف رب کے 6 معنی اور بھی ہیں. آہستہ آہستہ انشاءاللہ اسٹے ود می، آئی ول بی لیٹنگ یو نو کہ رب پروٹیکٹ کیسے کرتا ہے، رب منعم کیسے ہے، وہ نعمتیں عطا کرتا ہے، رب آپ کو نرش کرتا ہے، نرچر کرتا ہے، آپ کے باڈی کے ایک ایک سیل، ایک ایک نیورون لیول پہ آپ کو آپ کی ایگزسٹنس کی ایک ایک مائنیوٹ ترین چیز کو وہ نرچر اور نرش کر رہا ہے، آپ کے ایموشنز کو نرش کر رہا ہے. آپ اس سے ٹیک لگا کے دیکھیں، وہ آپ کو کبھی نہیں چھوڑے گا، وہ آپ کو پروٹیکٹ کرتا ہے. جب جب ساری دنیا آپ کو تنہا بازو کا چھوڑ دیتی ہے، جب دنیا ہمیں تنہا چھوڑ دیتی ہے، وہ اس وقت آ کے پروٹیکٹ کرتا ہے. جب ہمارے حلق سے نیچے کی طرف آنسو گر رہے ہوتے ہیں، ہم پریشانیوں میں پھنسے ہوئے ہوتے ہیں، ہم تکلیف میں ہوتے ہیں، جب کوئی دوسرا دیکھ ہی نہیں پا رہا ہوتا، اسپاٹ ہی نہیں کر پا رہا ہوتا کہ یہ میں کس سے شیئر کروں، میں کس کو بتاؤں، وہ وہ اس وقت آ کے دل پہ ہاتھ رکھ دیتا ہے. اور ہمیں وہ ہاتھ کیوں نہیں محسوس ہوتا؟ کیونکہ ہمیں پہچان نہیں ہے اس کی. میں نے کانشیس لیول پہ اس پہچان کے سفر کو دیکھا ہے اپنی زندگی میں اور بہت ساری زندگیوں کو، کہ جو لوگ اس کے ساتھ، اس کو پہچاننے کے بعد اس کے ساتھ گمان رکھنے لگتے ہیں کہ میرا رب مجھے نہیں چھوڑے گا، وہ میرا پروٹیکٹر ہے الٹیمیٹ، یہاں مجھے وہ پروٹیکٹ کرے گا، میرا انٹلیکٹ، میری کوئی دوست، میری ماں، میرا باپ، میرا دوست، میرا باس، کوئی پروٹیکٹ نہیں کر سکتا، مجھے اللہ پروٹیکٹ کرتے گا. جو اس گمان کے ساتھ جینے لگتا ہے وہ اس کو آ کے پروٹیکٹ کرتا ہے ہر حال میں. تو یہ بیسک انٹرو ہے جو میں آپ کو دے رہی ہوں رب کی ہستی کا. اور جو اتنا پھر پروٹیکٹ کر رہا ہے، جو منعم ہے، جو نعمتیں دے رہا ہے، جس کے اوپر ہمارا سارا سروائیول ڈیپینڈنٹ ہے، ایک ایک چیز عطا کرنے والا رب، he has this right. اور اس نے وہ وعدہ لیا تھا کہ پھر لیجسلیٹر بھی مجھے مان کے چلو گے، بیکاز تم جس بھی راستے کو چنو گے، جو جس ٹرینڈ کو فالو کرو گے، جس کیپٹلزم، کمیونزم، سوشلزم، جون سے ازم کو یا جمہوریت کو یا واٹ ناٹ جس چیز کو بھی پیچھے جاؤ گے، وہ تمہیں اندر سے کھوکھلا کرے گی. لیکن میری جو لیجسلیشن ہے، میرا رب ہونا ہے، اگر مجھے مان کے چل لیا اور میری ایک ایک چیز، اپنی زندگی، اپنے دل، دماغ، زبان، آنکھ، کسے جو بھی کر رہے ہو اس سے چیک کر لو کہ میرے رب نے کیا کہا ہے. اپنا رشتہ، ناتا، خوشی، غم، بزنس، جاب، دن رات، ہر چیز، if we start looking up to him کہ میرے اللہ نے اس کے بارے میں کیا کہا ہے، میں وہ لوں گا، میں وہ لوں گی، تو اس اللہ کے قانون اور لیجسلیشن کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. اللہ کے قانون کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. اور آج پوری دنیا، ایسٹ اینڈ ویسٹ، وداؤٹ جسٹ پروبیبلی 0.20% ایکسپشن، پوری دنیا بھیڑ چال چلتے ہوئے، ویسٹ کو دیکھتے ہوئے اور ویسٹ کے لا اینڈ لیجسلیشنز کو فالو کرتے ہوئے، ان کی رولنگز اور کانسٹیٹیوشنز کے آرٹیکلز اپنے آرٹیکلز کے اندر شامل کرتے ہوئے اپنے آپ کو خراب و برباد کر رہی ہے. اور اس کا سائیڈ افیکٹ پھر کیا ہے کہ پوری کی پوری سوسائٹیاں ادھڑی جا رہی ہیں. بہرحال اس پہ بات رہے گی انشاءاللہ العزیز. یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جو انشاءاللہ العزیز آپ کو تھرو آؤٹ اس قرآن اینڈ ریویلیشن آرڈر میں آپ کو نظر آئے گا، اس لیے کہ یہی وہ چیز ہے جس کے خلاف سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے تھے، کیونکہ سوسائٹی میں یہ تھا. اب تھوڑا سا عرب سوسائٹی کی طرف آتے ہیں کہ عمر بن مکہ کے اندر ایک شخص تھا، اس کا نام عمر ابن لوہی تھا. یہ بندہ بہت زیادہ سخی بندہ تھا، اور اکثر یہ کیا کرتا تھا، ویسے جنرلی اس نے بہت سارے مطبخ بنائے ہوئے تھے،
और बहुत ज़्यादा वर्कर इसने रखे होते थे और ये बहुत ज़्यादा कसरत से रोटियाँ बना के और खाना बना के, ब्रेड बना के ये लोगों में गुरबा में तक़सीम करता था और स्पेशली जब हज के दौरान ये बहुत बड़ी तादाद में बाज़ रिवायात में आता है कि हज़ार एक-एक दिन में हज़ार-हज़ार जो भेड़ें थे वो ज़िबा करता था और इतनी-इतनी तादाद की वो वापस वो खाना बना के और फिर उसके साथ ही रोटियाँ बना के वो लोगों में तक़सीम करता था। और इस बिना पे ये मशहूर हो गया कि ये लोगों का लोगों ने इसको मशहूर कर दिया कि ये रब है। रब क्या? कि द वन हू जो उनको खाना खिलाता था, जो उनको पिलाता था, जो उनको प्रोवाइड करता था। और ये अब इस कहानी से आपको थोड़ा-सा डेफिनेशन मिलेगी कि रब को अरब कैसे अंडरस्टैंड करते थे। तो जब वो खाना खिलाता-पिलाता था और सारा कुछ प्रोवाइड करता था, तो लोगों ने उसका उसको रब कहना शुरू कर दिया। और ये शख्स जो है, इसने अपना इस रब के टाइटल को किस तरीके से लिया कि जब ये शख्स अ, इसने देख लिया कि हर कोई इसकी बात मानता है, तो एक दफ़ा ये ट्रिप पे गया शाम की तरफ और शाम से वहाँ से जाके बुत उठा लाया। उधर जाके देखा उसने वहाँ बुत-परस्त थे, तो वहाँ से इसने बुत उठा लाया और बुतों की परस्तिश के ऊपर लोगों को लगा दिया। यानी मक्का में one of the person who introduced this आइडल वर्शिपिंग या बुत परस्ती जिसे कहते हैं, उनमें इसका नाम भी आता है और इसने इसको लोग अंधाधुंध क्यों फ़ॉलो करना शुरू हो गए थे? क्योंकि ये लोगों को प्रोवाइड करता था, खिलाता-पिलाता था, जिसकी वजह से लोगों ने इसको रब कहा और रब कहने की वजह से जो भी इसने रास्ता दिखाया, लोगों ने वो मान लिया। मैंने आपको ऊपर बताई थी ना रब की डेफिनिशन, कि रब की डेफिनिशन क्या है? जिसको आप ना कर सकें, जिसकी फर्माबरदारी आप करने लगें, जिसको आप लॉ समझ लें, जिसकी बताई हुई बात आप लॉ मान लें। तो ये मक्का के अंदर ये एक कॉन्सेप्ट था कि वो अ, इस तरीके के लोगों को जो प्रोवाइड करते थे, उनको रब मानते थे और मक्का की सोसाइटी मशहूर थी इस बात के लिए कि उसके अंदर मुख्तलिफ अरबाब होते थे। मुख्तलिफ अरबाब कौन? मसलन आगे हम पढ़ेंगे डिटेल से इसी सूरत के अंदर भी अबू जहल का ज़िक्र आ जाएगा, आगे जाके वलीद बिन मुगीरा का ज़िक्र आ जाएगा, अबू लहब का ज़िक्र आ जाएगा, मतलब अगली 5-6 सूरतों में ये तमाम कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस हो जाएँगे। ये सारे के सारे अरबाब माने जाते थे और अरबाब क्यों माने जाते थे? क्योंकि ये किसी न किसी कैपेसिटी पे लीडिंग पोज़ीशन में थे, एलीट क्लास थे और इनको जब एक दफ़ा लीडर मान लिया जाता था, लीडर जब चूज़ कर लिया जाता था, तो उसके बाद अरब सोशल स्ट्रक्चर में ये था कि जब एक दफ़ा किसी को लीडर मान लिया जाए, तो उसको एक किस्म का रब का दर्जा दे दिया जाता था कि अब ये जो है, ये लॉ लिख सकता है और जो ये लिखेगा, जो रिट इसके हाथ से निकलेगी, वो सोसाइटी का हर बंदा जो है, वो क्या करेगा ही और शी हैज़ टू अबाइड बाय इट उसको उसको फुलफिल करना पड़ेगा, उसको पूरा करना पड़ेगा। वो उसके लिखे कानून, उसके बनाए लॉ से बाहर नहीं निकल सकता था। और जो एलीट क्लास थी, वो अपनी मफ़ाद परस्ती और अपनी चाहत के मुताबिक जो उनको सूट करता था, उसके मुताबिक लॉ लिखते थे। तो ये जो थी ना एनार्की टाइप सिचुएशन या मोनार्क सिचुएशन थी, जो कि अरब के लैंड के ऊपर थी। ऐसे में अब अगर आपको ये थोड़ी-सी सेटलमेंट दोबारा क्लियर हुई हो कि मक्का में क्या चल रहा था और वो किस तरीके से अरबाब प्ले करते थे, तो अब अल्लाह ने कहा कि इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ कि इस सोसाइटी में जहाँ हर कोई रब बना फिर रहा है, जहाँ एलीट या माल या मता वाले टायरेंट बन के रब अपने आप को बना बैठे हैं या खाना खिला के कोई रब बन रहा है और वो मफ़ाद परस्ती करके ज़ुल्म और ज़्यादती कर रहा है, लोगों के हुकूक नहीं पूरे कर रहा, तो इस सोसाइटी को अब और इसके लॉ को अब ला है। और आयत इसी मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि इसी सूरत की आखिरी जो आयत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी सूरत के एंड में आपको हुक्म हुआ कि कल्ला ला तुतिअ कल्ला हरगिज़ नहीं ला तुतिअहु हु यहाँ पे हु का जो सीगा है या हु का जो प्रोनाउन है, वो क्या किधर जा रहा है? वो अबू लहब की तरफ डायरेक्ट कर रहा है। और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कह रहे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ला तुतिअहु ना इनको ओबे करना।
اب اللہ رب ہے، اور وہ رب کون سا ہے؟ الذی خلق، جس نے پیدا کیا. تو یہ سارے تو پیدا نہیں کر سکتے، ان میں سے تو کوئی بھی پیدا کرنے پہ قادر نہیں. پیدا کرنے پہ تو میرے رب اللہ کے سوا کوئی بھی قادر نہیں. تو اللہ نے یہاں پہ ڈکلیئر کروا دیا سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ لا تطیعہ. اب ان کی جو سوسائٹی میں یہ نارم سیٹ کر رہے ہیں، جو سوسائٹی میں ولید بن مغیرہ اور ابو جہل، وہ جو ارباب بنے بیٹھے ہیں، ان کو لا ہے. لا کا مطلب کیا کہ نو ٹو دیئر رولز. ان ادر ورڈز اس آیت کے اندر کلیئرٹی سے سول ڈس اوبیڈینس ڈکلیئر کر دی گئی. کیا سول ڈس اوبیڈینس؟ کہ جو لا اینڈ آرڈر آلریڈی ایگزسٹ کر رہا تھا، جو کہ بیسیکلی تو انارکی تھی، کوئی حال نہیں تھا اس کا، لیکن اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی صورت کے عین میں نہ کروا دیا گیا کہ آپ ان کو نہیں مانیں گے، آپ ان کو اوبے نہیں کریں گے، آپ ان کی اطاعت نہیں کریں گے. تو یہ وہ چیز ہے جو آپ نے اس آیت میں سے ایکچولی وی ہیو ٹو کیپچر. اور اس آیت کی طرف انشاءاللہ العزیز تھرو آؤٹ ہم ریفر کرتے رہیں گے. اس کے اور بھی بہت سارے ایسپیکٹس ہیں جو کھلیں گے انشاءاللہ العزیز، لیکن رائٹ ناؤ کیپچر ون تھنگ ان اے ویری کلیئر وے. بہت کلیئرٹی سے دماغ کے اندر رکھ لیجیے ایک چیز کہ رب کون ہے. رب عرب سوسائٹی میں رب کی کیا ڈیفینیشن تھی، اور جب اللہ نے آ کے پہلی آیت میں یہ کہا کہ رب کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب الذی، تو وہ ہے خلق کا، جس نے آپ کو پیدا کیا، جس نے سب کو پیدا کیا، جس نے پوری کائنات دنیا متا ہر چیز کو پیدا کیا. تو یہاں پہ آ کے ہمیں پتا چل گیا، ہمیں کلیئر ہو گیا کہ کوئی دوسرا، کیونکہ خالق نہیں ہے، تخلیق نہیں کر سکتا، پیدا نہیں کر سکتا، کریٹ نہیں کر سکتا. باقی تمام دنیا کے اندر، دنیا و مافیا میں ہر چیز کریشن ہے. تو کریشن کریٹ نہیں کر سکتی، یہ یاد رکھیے گا. خلق الانسان من علق. آگے چلتے ہیں. خلق الانسان من علق. اور اس یہاں پہ اب اچھا سوری، ایک چیز میں آپ کو اور بتاتی جاؤں کہ اقرا بسم ربک الذی خلق میں اسی طریقے سے اگر آپ کو یاد ہو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہم سب لوگوں نے پڑھا ہوا ہے الحمدللہ. جسٹ کوئکلی ریفرنگ بیک ٹو اٹ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آپ کو پتا ہے کہ وہ ایک اسی طرح بت پرست گھرانے میں پیدا ہوئے تھے وہ، اور ان کو کوئی دوسرا بتانے والا نہیں تھا، لیکن وہ بیزار تھے بت پرستی سے، اور اپنے فیملی کے جتنا بھی جو طور اتوار تھا اس سے بہت بیزار تھے، اور وہ یہ نہیں کرنا چاہتے تھے، وہ بتوں کو نہیں پوجنا چاہتے تھے. یہ ساری سٹوری ہمیں پتا ہے. تو انہوں نے پھر آپ کو یاد ہوگا کہ اندر جو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں نا کہ جو انٹرنل ایک سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے غار ہیرا میں جا کے اپنے اندر کو ایکسپلور کر رہے تھے، اپنے اندر کو، اپنی جو کیا کہتے ہیں انٹرنل پیس اور کنیکٹیوٹی ود دا ہائر اتھارٹی، جو ہمارے اندر ایک پہچان اور کنیکٹیوٹی رکھی گئی ہے، وہ اس کو ڈھونڈ رہے تھے. تو اسی طرح ابراہیم علیہ السلام نے بھی رب کو ڈھونڈا تھا. اور آپ کو پتا ہے کہ آیت جو سورہ الانعام ہے، سورہ الانعام آیا نمبر 75 سے 79 تک، سورہ الانعام 75 to 79، 75 سے 79 تک، یہ جو آیات ہیں ان کے اندر سیدنا ابراہیم کا واقعہ لکھا ہوا ہے، اور اس میں وہ یہی کہتے ہیں کہ فلما جن علیہ اللیل رأى کوكبا کہ قال هذا ربی فلما افل قال لا احب الافلین، کہ جب وہ رات ہوئی، یعنی وہ پہچاننا، وہ جب اپنے بت پرستی کو تو وہ ماننا نہیں چاہتے تھے، تو آخر پھر وہ کیا شب و روز وہ اس تلاش میں تھے کہ میں کوئی رب میں ڈھونڈ سکوں، رب کون ہے. تو پھر انہوں نے ستارے، چاند کو، ستارے کو، سورج کو، سب کو ایک ایک کر کے وہ دیکھتے گئے کہ شاید یہ میرا رب ہو، شاید میرا یہ رب ہو، کیونکہ یہ تو اتنا بڑا ہے، یہ تو اتنا چمک رہا ہے، یہ تو بہت برائٹ ہے، یہ تو بڑا غالب ہے. لیکن جیسے ہی رات پڑی تو انہوں نے کہا قالا لا احب الافلین، میں تو ڈوبنے والوں سے محبت نہیں کرتا، ڈوب جانے والوں سے محبت نہیں کرتا. اور یعنی جو بھی کوئی کریشن ہے وہ تو الٹیمیٹلی اس نے تو ڈوبنا ہی ڈوبنا ہے نا، اس نے تو ختم ہونا ہی ہونا ہے، وہ فانی ہے.
تو اس لیے اللہ یہاں پہ خلقہ کے اپنا ذکر کر رہے ہیں، اور اس کے بعد یہ کہ اسی آیت جو 79 آخری آیت ہے نا جو سورہ الانعام کی، اس میں ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، کہ میں تو اپنا چہرہ جو ہے I direct my face to the one who created the heavens and earth، جس نے زمین اور آسمان سارا کچھ بنایا، جس نے یہ چاند ستارے، یہ سورج جو جن کو میں سوچ رہا تھا شاید یہ رب ہیں، جس نے ان سب چیزوں کو بنایا ہے، میں تو صرف اس کی طرف اپنا چہرہ کرتا ہوں۔ وہ کریٹر ہے، وہ الٹیمیٹ ہے، جس نے سب کچھ بنایا، اور سب کچھ بنانے کے بعد جو بھی چیز ان کے اندر ہے، جو جو مجھے پرووائڈ بھی کر رہا ہے، وہ سب کچھ اگر اس رب کے ہاتھ ہے تو I'll be bowing down in front of that رب۔ اب یہاں سے آپ ایک پوائنٹ فائنل کر لیں کہ the concept of رب is so significant, so crucial، کہ وداؤٹ بینگ اٹ سیٹل ونس اینڈ فار آل، یہ جب تک ہمارے دماغوں میں سیٹل نہیں ہوگا نا کہ جو اتنا کچھ کر رہا ہے ہم نے اس کو لا لیجسلیٹر ماننا ہے، ہم نے اپنی لیجسلیشن اس سے لینی ہے۔ میں ریپیٹ کر دیتی ہوں کہ ہم نے کسی سوسائٹی کے کسی کوئی بڑوں کو، اپنے رسم و رواج کو، اپنے پریزیڈنٹس اینڈ سینیٹرز کو، ورلڈ پاورز جو ہیں، جو بائیڈن ہو گیا یا جو بھی کوئی ہو گیا، ان کے آگے نہیں جھکنا، نہیں جہاں سے ہم قرضے لے کے آتے ہیں وہاں سے ان کے آگے جھک کے اور ان کے چند کانسٹیٹیوشن کے ان کے چند آرٹیکلز لا کے ہم اپنے کانسٹیٹیوشن میں نہیں فٹ کرنا مانتے۔ دس از واٹ رب از۔ اور اگر ہم پریکٹیکلی اس طرح نہیں سوچیں گے تو بس یہ بھی ایک نارمل سی بات ہے، یہ آیتیں بھی آئیں گی اور چلی جائیں گی، یہ قرآن ہمارے پاس 1450 سال سے موجود ہے، اور if it turns into revolution تو اس کا یہی ہے کہ ہم اس کو اس طرح سمجھیں، اور ہم اس کو سمجھ کے ہم سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جیسے مقصد بنایا، ہم اس کو اپنی حیات کا مقصد بنا لیں۔ اس کے بعد کیا ہے؟ ایک چیز میں آپ کو تھوڑی سی اور بتا دوں، پھر ہم اگلی آیت پہ چلتے ہیں، کہ اس کے بعد ہے آج کی دنیا میں جب ہم یہ کہتے ہیں، یہ ایک بہت اہم پوائنٹ ہے، کہ آج کی دنیا میں جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ریلیجن اور اسٹیٹ کو سیپریٹ کر دیتے ہیں، ریلیجن اور اسٹیٹ کو سیپریٹ کر دیتے ہیں، یہ اس زمانے میں ہم لٹرلی ہم یہ بات کہتے ہیں کہ ریلیجن جو بھی ہے وہ مسجد تک ہے، اور اسٹیٹ جو ہے وہ اپنی ایک سیکولر اسٹیٹ ہوتی ہے یا اس کا اپنا کوئی قانون ہے، یعنی باقاعدہ لوگ بولتے ہیں کہ لیٹ دا ریلیجن رول دا مسجد، ریلیجن جو ہے یا دین جو ہے بس اس کو مسجد کے اندر رہنے دو، اور باقی جو ہماری زندگی ہے وہ ہم بندوں کی زندگی ہے، میری آپ کی زندگی ہے، یہ ہم خود چلائیں گے، یا ہم اسٹیٹ کے رولز لا کے مطابق چلیں گے، یا کوئی جو بہت کامیاب زندگیاں بڑے اعلیٰ اقدار کے جو ممالک ہیں، ویسٹرن ممالک ہیں، ان کے لا اینڈ ریگولیشنز ہم لے کے آتے ہیں، ان کے مطابقت سے جئیں گے، یا اپنے باپ دادا کے رسم و رواج پہ جئیں گے، یا بزرگوں کے طریقے پہ جئیں گے، یا ہم اپنے عقلی گھوڑے دوڑ کے کہیں سے کچھ ویسٹ سے لیا، کچھ ایسٹ سے لیا، کچھ اوپر سے کچھ نیچے سے لے کے ہم لوگ، اور تھوڑا بہت دین بھی ساتھ چلا لیں گے، اور یہ ماڈریٹ اسلام کی جو ڈیفینیشن ہے اس کے اوپر آ کے، اور ہم لوگ سارا کچھ تھوڑا بہت ملا جلا کے پیکج ایک بنا کے بس اس کے مطابقت سے چلتے ہیں، تو اس میں کیا بلا ممانعت ہوگی؟ تو یہی وہ بات ہے میرے ساتھیوں، یہی وہ بات ہے جہاں we have to open our eyes and see the things very carefully instead of being casual once again۔ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اگر اللہ اس آیت کو شروع میں لائے ہیں تو اس لیے لائے ہیں کہ وہ لوگوں کو کوئی غلطی نہیں کرنے دینا چاہتے، وہ ہمیں چاہتے ہیں کہ ہم غلطی نہ کریں۔ بسم ربک اگر ہم کہہ رہے ہیں تمہارا رب یعنی ہی از یور لارڈ، تو اس کا معنی یہی ہے کہ ایوری ایسپیکٹ آف آور لائف، ہر ایسپیکٹ، ہر چیز ہماری زندگی کا ایک ایک وے، ایک ایک طریقہ ہمارے رب کی فرما برداری میں گزرے۔
یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک طرف تو ہم اللہ کی ایک اللہ کی طرف ہو اور دوسری طرف ہم دو کانسٹیٹیوشنز چلائیں، ایک طرف اب اللہ کی کانسٹیٹیوشن بھی ہے اور دوسری طرف پارلیمان کی کانسٹیٹیوشن بھی ہے. بس جی، ایک ہی بات ہے، بات ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ کی کانسٹیٹیوشن کو ماننا ہے، ہم نے اسی کو اپر ہینڈ دینا ہے، کوئی دوسرا ہینڈ ہوگا ہی نہیں، بس وہی ہے، اسی کے مطابقت سے زندگی گزارنی ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم اس بات کو انڈرسٹینڈ کر پائیں گے کہ جو اگلی آیت ہے کہ خلق الانسان من علق، اور پھر اللہ سبحانہ و تعالی یہاں پہ آم، اس آیت کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما رہے ہیں کہ آ، کس آپ دیکھیے کہ جو خلق الانسان ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے خلقہ پیدا کیا الانسان، انسان کو من علق، علق سے، جمے ہوئے خون سے. تو سب کچھ اس کے آپ دیکھیں کہ ہر چیز تو اللہ نے سبحانہ و تعالی نے بنائی ہے، کائنات کی ہر چیز جو ہے نا دیٹ از میڈ بائی اللہ سبحانہ و تعالی. تو یہاں پہ صرف ایک انسان کا ذکر کیوں کیا کہ خلق الانسان، کہ اس نے پیدا کیا انسان کو جمے ہوئے خون سے. تو اسپیسیفکلی یس پرٹیکولرلی انسان کو مینشن کیا، حالے کے پہاڑ، آسمان، بادل، پانی، سمندر، درخت، ہر چیز ہی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنائی ہے. اللہ نے جس کو جہاں چاہا ہے اس نے وہاں اسٹیشن کیا، اس کو وہاں، اس کو کسی چیز کو کیا رسپانسبلٹی دی اور کسی چیز کو کیا. کوئی چیز بھی جو ہے وہ کوئی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کسی درجے پہ بھی کوئی انکار نہیں کرتی اللہ کے سامنے. تو جو چیز بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی انسان کے سوا ہے، انسان کے سوا جو بھی یعنی اللہ کی کریشن ہے، وہ ساری کی ساری یعنی پوری کائنات لے لیں، جانور لے لیں، پانی لے لیں، آسمان، پرندے، درخت، پودے، سب کچھ لے لیں، وہ سارا کا سارا کیا ہے، وہ اللہ کے لا اینڈ آرڈر کو فالو کرتے ہیں. وہ سب کے سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مان کے چلتے ہیں. جہاں اللہ ان کو اسٹیشن کرتے ہیں، مراد جہاں جو ڈیوٹی دیتے ہیں وہ پوری کرتے ہیں. صرف انسان کو مسئلہ ہے، وہ اپنے رب کو پہچانتا ہی نہیں ہے. اب رب کی ڈیفینیشن یاد رکھیے گا، جب جب رب بولوں گی تو ذہن میں رکھیے گا کیا نہیں پہچانتا. تو صرف انسان کا یہ مسئلہ ہے کہ وہ اپنے رب کو نہیں پہچانتا، وہ نہیں مانتا اس کی. اس لیے اللہ ڈائریکٹ انسان کو یہ ایڈریس کر رہے ہیں کہ خلق الانسان من علق، انسان کو پھر اپنی اصل دکھا رہے ہیں، اس کو یاد کروا رہے ہیں. اللہ has created humans from علق. اب علق کیا ہے، ہم نے ابھی بات کی تھی کہ علقہ، علق جو ہے وہ علقہ کی جمع ہے، اور اس میں جو ہے وہ جمع ہوا خون یا کلاٹ اس کا معنی آتا ہے، اور عرب اس کو لیچ یا لوتھڑے کے لیے بھی بولتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پہ یاد کروا رہے ہیں پھر بیسک کے انسان کو کس کس روٹ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اٹھایا. اور آپ دیکھیے کہ سبحان اللہ نہ صرف یہ یاد کروایا کہ کس روٹ سے اٹھایا، ساتھ میں یہ بھی بات کہ 100 آج آپ دیکھیے کہ جو علقہ جو 1450 سال پہلے بلا کسے پتا تھا کہ علقہ کیا ہوتا ہے، کسی کو بھی نہیں پتا تھا. لیکن آج جو ہے وہ ہنڈریڈز آف ایئرز بعد تقریباً اسی لاسٹ سینچری کے ٹورڈز اینڈ یہ باتیں سامنے آئی ہیں. ریسرچرز بتاتے ہیں کہ اللہ کا ایک کلاٹ ہے، یعنی پہلی جو مدر فیٹس، جو مدر یوٹرس میں جو فیٹس بننا شروع ہوتا ہے ایک نطفے سے، اور پھر علقہ بنتا ہے، اور پھر مدغہ بنتا ہے، پھر عظامہ و لحمہ. یہ 5 سٹیجز قرآن اگر آپ سورہ مؤمنون پڑھیں تو سورہ مؤمنون کا جو پہلا ہی پیج ہے اس کے اوپر یہ 5 سٹیجز بتائی گئی ہیں. اور یہی 5 سٹیجز آج سائنس بھی پروف کرتی ہے کہ ایگزیکٹلی جب بچہ جو ہے، سوری نطفہ جو ہے when it station into the وہ ایگ کے ساتھ مل کے جو ایمبریو ہے وہ اسٹیشن کرتا ہے ماں کے اس یوٹرس کے اندر کی طرف، تو بالکل علقہ کی طرح ہوتا ہے، جیسے ایک جوک ہوتی ہے جو وہاں سے وہ خون سک کرتا ہے. تو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. Right now I'm not going to go into this detail of the scientific miracle that Quran speaks about، کیونکہ میرا اس وقت اس ڈیٹیل میں میرا ویو پوائنٹ نہیں ہے جانا. لیکن بہرحال آپ لوگ سرچ کریے اس چیز کو، یہ بہت کلیئرٹی سے الحمدللہ بہت سارے چینلز پہ ویڈیوز اس کی بتائی گئی ہیں، ہر سٹیج کلیئرٹی سے اب بتائی گئی ہے. اور آپ یہاں سے دیکھیں کہ یہ وہ رب ہے
یہ وہ رب ہے جو اتنی اتھارٹی سے 1450 سال پہلے جس نے بتا دیا کہ انسان کو میں نے الگ سے پیدا کیا. کتنا ایویڈنٹ ہے یہ بات، کتنی کلیئرٹی سے یہ بات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنا زمانہ پہلے بتا دی. اور یہ کوئی عام بندہ بتا سکتا ہے؟ یہ کوئی انسان بتا سکتی ہے؟ یہ کوئی کریشن بتا سکتی ہے؟ نہیں، یہ وہی بتا سکتا ہے جو کریٹر ہو. ایک اور ایویڈنس that Allah subhanahu wa ta'ala is the Rabb who is creator and who has created human being from alaka. اور اس کے بعد جو ہے وہ نیکسٹ جو آیا ہے وہ ہے کہ اقرا وربک الاکرم. اب یہاں پہ دیکھیں دوبارہ اقرا کا لفظ آیا، 2 دفعہ اقرا آ چکا ہے اور آگے 2 دفعہ علامہ بھی آئے گا. اقرا وربک الاکرم، اور پڑھیے اپنے پڑھیے و اور ربو کا آپ کا رب الاکرم سب سے زیادہ کرم والا ہے، سب سے زیادہ عزت والا ہے، سب سے زیادہ اکرام والا ہے، سب سے زیادہ جینرس ہے، سب سے زیادہ آنریبل ہے، سب سے زیادہ ڈگنیفائڈ ہے. وٹ ایور یو وانٹ ٹو رائٹ، ہی از دا موسٹ جینرس ون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب کمزور نہیں ہے، وہ مجبور نہیں ہے، وہ مائزرلی نہیں ہے، آپ کا رب کوئی پتھر نہیں ہے. سٹارٹ پہلی وہی پہلے دن ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کنسولیڈیٹ کروایا جا رہا ہے کہ آپ کا رب، آپ آپ کی آپ ساری نصرت آپ کے رب کے ہاتھ میں ہے، آپ کی ساری سپورٹ آپ کے رب کے ہاتھ میں ہے. آپ کا رب ایسا نہیں ہے جو آپ کی کسی مشکل کے وقت میں آپ سے کترا کے سائڈ پہ ہو جائے. آپ کا رب ایسا نہیں ہے جو مائزرلی بیہیو کرے. آپ کا رب ایسا نہیں ہے کہ جو کسی تکلیفوں اور دردوں کے ٹائم میں کوئی ویک ثابت ہو جائے. آپ کا رب ایسا جینرس ہے. وہ بتا رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ میں آپ کے پیچھے کھڑا ہوں. مائی اول سپورٹ فار یو. مشن کی بنیاد ابھی پہلی وہی تھی. یہ مشن کی بنیاد اسٹرانگ وے سے سیٹل کر رہے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی. یہ بتا رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ میں ہوں، میں آپ کی سپورٹ ہوں. کتنی خوبصورت یہ آیات ہیں. میں سب عطا کرنے پہ قادر ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بتا رہے ہیں سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ جیسے وہ حدیث میں دعا بھی آتی ہے نا کہ اللہم لا مانع لما آتیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد، کہ اللہم لا مانع، اللہ تو وہ ہے لا مانع، کوئی منع نہیں کر سکتا لما آتیت، جو وہ عطا کر دے، ولا معطی لما منعت، اور کوئی دے نہیں سکتا جو وہ روک دے. یہ وہ چیز ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس آیت میں بتا رہے ہیں کہ آپ کا رب جو ہے وہ اکرام والا ہے، وہ جینرس ہے، وہ آپ کو چھوڑے گا نہیں، وہ آنریبل ہے، وہ آپ کی ایسی سپورٹ ہے جو کسی لمحے آپ کو اکیلا نہیں ہونے دے گا. سبحان اللہ. آپ فیل تو ہم کر کے دیکھیں. ہم نے کہا تھا نا ہم امیجنیشن کے ساتھ یہ فیل کریں گے کہ یہ آیات ہمارے لیے بھی ہیں. اگر ایک لمحے کے لیے ہم فیل کریں ہم کتنی مشکلوں میں پھنسے ہوتے ہیں، ہم پتہ نہیں کیا کیا کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ اللہ ہمیں راہ حق پہ رکھے. ہم اپنے رب کو رب مان کے چلیں گے نا تو جو بھی ہم کریں گے ہم اپروول کے ساتھ چلیں گے کہ میرے رب کا اپروول ہے اس بات میں تو میں کروں گی. میرے رب کی اپروول سے باہر کی چیز ہے، میں اپنے آپ کو رب کے اتھارٹی اور لا اور جو لیجسلیشن ہے اگر اس سے باہر کی کوئی چیز ہے تو آئی ایم گونا بی لیونگ دیٹ تھنگس aside، میں چھوڑوں گی اس کو. اور اگر ہم حق پہ کھڑے ہو گئے، اگر ہم سچائی پہ کھڑے ہو گئے، اگر ہم نے اپنے رب کی کانسٹیٹیوشن کو لے کے اپنی 5.5-6 فٹ کی زبان جسم پہ جاری و ساری کر دیا، اپنے گھر اور اپنے کچن اور اپنے وارڈروبز اور اپنے
اپنی تعلیم اور اپنے بزنس پلیسز پہ اور اپنی جاب پلیسز پہ اور اپنے سکولز میں، اپنے کالج میں، اپنی یونیورسٹی میں، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے شوہر اسپاؤز ریلیشنز کے ساتھ ہم نے وہ لا لے لیے جو اللہ نے دیے ہیں، وہ نہ لیں جو ہمارے دل کو بھا رہے ہیں، جو میں کہتی ہوتی ہوں سبحان ربی اللہ، اللہ آپ کی چلنی ہے، میری نہیں چلنی۔ اللہ جتنی بھی یہ رشتے تعلقات باتیں معاملات ہیں، اس میں جیسے آپ کہیں گے وہ چلے گا، میری نہیں چلنی۔ تو پھر اللہ آپ دیکھیں تو صحیح کیا کہہ رہے ہیں، اقرأ وربک الاکرم، آئی ایم یور سپورٹ، یو ڈونٹ وری، بس تمہیں صرف حق پہ کھڑے ہونا ہے، تمہیں صرف سچ کا ساتھ دینا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بات، میرے ساتھ بات، آپ کے ساتھ بات، ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ بات۔ اقرأ وربک الاکرم، ایسا جینرس ہے میرا رب، ایسا ڈگنیفائڈ ہے، ایسا آنریبل ہے۔ اور پھر آخری دو آیات، الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم، اب ان آیات میں اگلی بات، the honor and the nobility of man is in his knowledge۔ تو یہاں پہ اب اللہ بات کیا کرنے لگے ہیں کہ الذی، وہ اللہ، اب اپنا ایک اور انٹروڈکشن، اپنا ایک اور کیریکٹرسٹک بتا رہے ہیں اللہ، علم بالقلم، علم، اس نے سکھایا، بالقلم، قلم کے ساتھ۔ کیا پتا چل رہا ہے ہمیں اس آیت سے؟ امیڈیٹ کون ہے سورس آف نالج، کون ہے سورس آف لرننگ، کون ہے سورس آف علم؟ اللہ، اللہ سبحانہ و تعالی۔ علم ہی تھی نا وہ چیز، علم ہی سے ہم سب کے جو باپ ہیں آدم علیہ السلام، ان کو فرشتوں پہ فضیلت ملی تھی۔ اللہ از اگینسٹ اگنورینس، اللہ کو جہالت پسند نہیں ہے۔ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اہم چیزیں بالکل پہلی ہی وحی میں سکھا رہے ہیں، تو ان میں سے اوپر اللہ رب ہے کہ اس نے تخلیق کی، اور یہ رب ٹیچ بھی کرتا ہے، علامہ۔ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ جو علامہ ہے نا، یہ جو شدہ ہے، یہ کسی ریزن، یہ ایک باب ہوتا ہے، تو اگر آپ صرف پڑھیں تو اس کے اندر پتہ چلتا ہے ہمیں، گریجول لرننگ، سلو اینڈ گریجول لرننگ کو کہتے ہیں یہ۔ علامہ بالقلم، پین تو ایک ٹول ہے لرننگ کا، اس کے اوپر ہم الگ بات کرتے ہیں، لیکن اللہ آرڈرز ٹو ایکوائر دا نالج بائی پین، اس کا شورلی یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ نے قلم سے مطلب لکھ کر پڑھنا سکھایا۔ علامہ اللہ کے لیے آئے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ حکم یا آرڈر دیتے ہیں کہ پڑھنے کے پروسیس میں انوالو ہو جاؤ، اور پھر اللہ نے انسان پر یہ مہربانی فرمائی ہے کہ اسے قلم کے استعمال کا طریقہ بھی سکھا دیا، جس سے علم کی وسیع پیمانے پر اشاعت ہو سکتی ہے۔ آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے کہ اگر ہمارے پین نہ ہوتا تو پچھلی نسلوں سے ابھی تک ہمارے پاس چیزیں ہی نہ پہنچتی۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ اول من خلقہ قلم فقل لہ اکتب، پہلی چیز جو اللہ نے تخلیق کی تھی وہ قلم تھی، اور اس کے اس کو حکم دیا تھا کہ لکھو۔ اب ایک چیز جو علامہ سے میں ایک اور آپ کو بتانا چاہتی ہوں، بہت اہم بات ہے، کہ اسی سے اسی علامہ جو ہے، اسی سے انسان نے اپنا سارا علم حاصل کیا، یعنی ماضی کا کوئی علم ہو، حال کا ہو، کوئی بھی علم ہو، الہام ہو، یا کسی لمحے کی کوئی علمی نقطہ راز آپ کے اوپر عیاں ہو جائے، یا اپنے کائنات کا کوئی راز آپ کے اوپر الحمدللہ کھل جائے، یا اپنے نفس کے اندر آپ کو کوئی ایسی باریکی نظر آ جائے کہ آپ کو لگے کہ سبحان اللہ، یہ تو میں نے پہلے کبھی غور ہی نہیں کیا، تو یہ سارا کا سارا علم جو ہے نا، اس کے پیچھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات خود موجود ہے۔ وہ اللہ ہی کرم کرتا ہے تو ہمارے اوپر اپنے فضل و کرم سے کوئی راستہ کھول دیتا ہے، تو کبھی دل کی دنیا میں کوئی روحانی طور پہ یا قلبی طور پہ ہمیں کوئی علم یا الہام کے طور پہ یا انٹیوشن میں کوئی علمی بات ہمیں سمجھ آ جاتی ہے، کبھی ہمیں غور و فکر پہ لگا کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کوئی نقطہ کھول دیتے ہیں، کبھی سائنسز کے تھرو کوئی چیز ہمارے سامنے لے آتے ہیں، کبھی کس طریقے سے، کبھی کس طریقے سے، یہ سب ہمارے رب کی دین ہے، سب اللہ کی عطا ہے، اسی کا علامہ ہے
جو ग्रेजुअली ग्रेजुअली बहुत स्लोली हमें आहिस्ता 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 हमारे ऊपर चीज़ें अनवाइंड होती हैं और अल्लाह अपने फजल से हमें ये चीज़ें सिखाता जाता है। और एक बात याद रखिएगा कि अगर यहाँ पे ये एक नुक्ता है थोड़ा छोटा-सा, इसको ज़हन नशीन करिए कि अगर ये इल्म जो है ये मेरे अंदर अल्लाह की कनेक्टिविटी यानी वही रब की पहचान को गहरा नहीं करता। अगर इल्म रब की पहचान को गहरा नहीं करता या रब के साथ कनेक्ट करने का बायस नहीं बना रहा, तो ये इल्म नहीं कहलाएगा। ये इग्नोरेंस है, ये जहालत है। जितनी भी डिग्रीज़ रैंगलर की डिग्री भी किसी के पास है 4 पीएचडीज़ की हों, इससे ऊपर की हो, इससे नीचे की हो, जो भी हो, अगर इल्म कनेक्शन का बायस नहीं बन रहा, इल्म जो है वो रब के साथ कनेक्ट नहीं कर रहा, यानी रब की अथॉरिटी कि जो हमने ये बात मान ली रब को जान के कि रब की चलनी है, मेरी नहीं चलनी। हर चीज़ अब अगर इस पॉइंट से होके नहीं आ रही, कोई ऐसा इल्म है जो आपको सिर्फ दुनिया तक बार-बार लेके जा रहा है, कमाने का बायस बना रहा है, सिर्फ दुनिया के पीछे लगा रहा है, दुनिया की गुलामी दे रहा है, शक और डाउट्स आपके दिल में पैदा कर रहा है, तो ये जहालत कहलाएगी, ये इल्म नहीं है। इस बात को अच्छे से ज़हन नशीन कर लीजिए। लेकिन इस बात को हम अलग डिस्कस कर सकते हैं कि कौन-कौन से इल्म हम हासिल करते हैं या करने चाहिए या नहीं करने चाहिए, ये एक अलग बहस है। लेकिन मैं अभी सिर्फ़ एक नुक्ता बताना चाह रही थी कि क्योंकि रब के साथ ये आयत सारी की सारी एक रब्त में आ रही हैं, तो जो अल्लमा है, उसको हमें क्लैरिटी से पता होना चाहिए कि अल्लमा क्या है? वो इल्म जो रब की पहचान, रब के अप्रूवल के साथ हमारे पास आए। So, whatever man, woman learns and whatever he or she experiences and knowledge he acquires comes originally from Allah subhanahu wa ta'ala. हर नॉलेज अल्लाह की तरफ से आ रहा है और अगर वो नॉलेज अल्लाह की पहचान और मारिफत का बायस किसी दर्जे पे नहीं बन रहा, तो फिर वो जहालत है। अल्लमल इंसान मा लम यअलम आखिरी आयत है, हम इसको इंशाल्लाह करके ख़त्म करते हैं। मेरी फ़जर का टाइम भी हो गया है कि अल्लमल इंसान मा लम यअलम के सिखाया इंसान को जो जो वो नहीं जानता था। फेमस एक सेइंग है कि हूएवर एक्ट्स अकॉर्डिंग टू व्हाट ही नोज़, अल्लाह विल मेक हिम इनहेरिट knowledge that he did not know। क्या मतलब हुआ इसका कि whoever acts according to what he knows, यानी जो बंदा जी मेरी फजर का टाइम जाने वाला हो गया नहीं अभी हैं 25 मिनट्स तो जो शख्स whoever acts according to what he knows, जो इंसान के पास इल्म है और वो उसके अकॉर्डिंग अमल करता है तो अल्लाह विल मेक हिम इनहेरिट नॉलेज दैट ही डिड नॉट नो। तो अल्लाह उसके लिए वो रास्ते वो दरवाजे खोल देते हैं जो वो नहीं जानता। यानी जो इल्म आपके पास है अगर आप उस पे अमल करेंगे तो अल्लाह आपके वो दरवाजे इल्म के खोलेगा जो आप बिल्कुल भी नहीं जानते। यानी ये एक रूह की दुनिया का रम्ज़ है, ये राज़ है कि अगर जो दिल की दुनिया को आबाद करना चाहता है, जो अपनी रूह की कनेक्टिविटी को अल्लाह से स्ट्रॉन्ग करना चाहता है, जो कल्ब सलीम की तरफ जर्नी चलाने चाहते हैं, जो अपने फ़हम सलीम और अक़ल सलीम हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए यहाँ पे इस कोट के अंदर एक बहुत खूबसूरत बात है जो इस आयत की रोशनी में हमें पता चल रही है कि जो इल्म है आपके पास उसको अमल की तरफ लेके जाएँ, उसको अमल इस्तेमाल करिए, उस पे अमल करिए। तो वहाँ से वो चीज़ें खुलने लगेंगी जो आप नहीं जानते। अल्लमल इंसान मा लम यअलम इंसान को अच्छा यहाँ पे तफ़सीर कुर्तुबी में एक बात आती है इस आयत के बारे में। अल्लमल इंसान मा लम यअलम सिखाया इंसान को जो वो नहीं जानता था। तो तफ़सीर कुर्तुबी में आता है कि इंसान को अल्लाह ने वो इल्म दिया जो वो खुद एक्वायर नहीं कर सकता था, खुद वो हासिल नहीं कर सकता था और यहाँ वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ रेफ़र करते हैं।
یعنی مراد کیا ہے کہ جتنا بھی علم ہے آج تو ہم نے اپنے پیرنٹس سے سیکھا ہوگا، اپنے ٹیچر سے سیکھا ہوگا، ان لوگوں نے کہاں سے سیکھا ہوگا؟ اپنے پیرنٹس اور اپنے ٹیچر سے سیکھا ہوگا، انہوں نے کہاں سے سیکھا ہوگا؟ کرتے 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 آدم علیہ السلام، تو آدم علیہ السلام نے کہاں سے سیکھا؟ آخر الٹیمیٹ تو یہ چین جا کے اللہ پہ ہی رکتی ہے نا، کہ اللہ انسان کو اللہ نے وہ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا، اور یہ کہاں آتا ہے؟ یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 31 میں آتا ہے کہ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے آدم علیہ السلام کو سارے کے ساری چیزوں کے نام سکھا دیے، اور اگر اللہ یہ سارے نام نہ سکھاتے، اگر اللہ سبحانہ و تعالی یہ نام کے ساتھ ساتھ نام، یہاں پہ ناموں کے اس میں علماء یہ بات بتاتے ہیں، مفسرون بتاتے ہیں کہ ناموں کے چیزوں کے ناموں کے ساتھ ساتھ ان کے کیریکٹرسٹکس بھی آتے ہیں اس کے اندر، تو اگر اللہ سبحانہ و تعالی آدم علیہ السلام کو یہ نام اور اس کے کیریکٹرسٹکس نہ سکھاتے تو ہم تو کبھی بھی اس بیسک لیول کی ہم کبھی بھی لرننگ حاصل ہی نہ کر سکتے۔ تو اس طریقے سے تو اللہ از الٹیمیٹ سورس آف آر لرننگ، اللہ از the ultimate source of our knowledge، اللہ ہر ہمارے علم کی بنیاد میں اللہ سبحانہ و تعالی کا علم ہے تھا، تو ہم اس کے اوپر واپس رکھ کے گرو کرتے ہیں، ملٹیپلائی کرتے ہیں۔ اگر اللہ اپنا بیسک انیشیل نالج جو ہمیں دیا، جو علم ہمیں دیا، اگر وہ ہٹا لیں تو ہمارا علم تو کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ We are multiplying it, we are growing into it, we are using our brain, we are mentally exercising all these things just because کہ ہمیں انیشیلز اللہ نے بہترین طریقے سے پرووائڈ کیے ہیں، اور وہ ابھی بھی علامہ، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ گریجولی بڑھاتے جا رہے ہیں۔ ہمارا دل دماغ جو اور سوچنے کے قابل ہوتا ہے، اس کا ہمیں اپنے آپ کو کریڈٹ نہیں دینا چاہیے، یہ اللہ کا فضل ہے کہ وہ علامہ، کہ وہ ہے جو گریجولی ہمیں سکھاتا رہتا ہے اور ہمارے لیے چیزوں کو انوائنڈ کرتا رہتا ہے۔ He alone is worthy to be called رب، کہ جس نے ہمارے ہر طریقے سے ہمارے لیے چیزوں کو پرورش دی۔ اور یہاں پہ اب میں لاسٹلی آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ایک چیز میں آپ کو اور بتانا چاہتی تھی، وہ بتا کے پھر میں لاسٹ پوائنٹ بتا کے میں فنش کرتی ہوں کہ یہ جو اقرا لفظ آیا تھا نا، اس کے بارے میں ایک پوائنٹ اور آپ کو بتانا چاہتی ہوں کائنڈلی، کہ اقرا جو ہے وہ ٹو ایکوائر انفارمیشن، اقرا کا مطلب صرف پڑھیے نہیں آتا کہ پڑھ لیا اور بس کر دیا، اقرا کا مطلب یہ ہے کہ ٹو ایکوائر انفارمیشن۔ If I want you to محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کہہ رہے ہیں کہ I want you to acquire the knowledge through reading, reciting, through repetition، یعنی کیا مطلب ہوا اس بات کا کہ اللہ سبحانہ و تعالی فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی انسان یعنی اس کو اقرا کہا جا رہا ہے، تو اقرا کا مطلب یہی نہیں ہے کہ وہ صرف کتاب سے پڑھے، جتنی بھی انفارمیشن ایکوائر ہو رہی ہے، یا ایک انسان جو انفارمیشن حاصل کرتا ہے وہ ریڈنگ کے تھرو، ریسائٹنگ کے تھرو، ریپیٹیشن کے تھرو، اور وہ انفارمیشن وہ اپنے برین کے پاس لے کے جا رہا ہے، وہ کیا ہونی چاہیے؟ وہ ساری کی ساری اللہ سے تصدیق شدہ ہونی چاہیے۔ کوئی انفارمیشن جو اللہ سے، اللہ کے قانون اور اس کے رب کے ضابطے کے خلاف جا رہی ہے، اگر وہ ہم اپنے دل دماغ میں لے کے جا رہے ہیں تو ظلم ہی ہے۔ تو یہ ایک بہت اہم پوائنٹ تھا، اور ہم آخری وائنڈ اپ کرتے ہیں اس بات کا کہ آیت نمبر 1 میں جو ہے، آیت نمبر 1 to 5 میں الٹیمیٹلی جو ہمارے پاس جسٹ آ گیا ہے وہ کیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ ہمارا رب ہے، وہ ہمارا کریٹر ہے یعنی خالق ہے، اور وہ ہی ٹیچرس، اس نے ہمیں پڑھایا ہے، اور وہ ہمیں اگنورنٹ نہیں دیکھنا چاہتا۔ تو یہ وہ چیز ہے کہ جس کی وجہ سے حدیث میں بھی آتا ہے نا کہ طلب العلم فریضہ، کہ علم حاصل کرنا فرض ہے۔ اب وہ کون سی ٹائپس علم کی ہوں، اس پہ لمبی ایک بات ہو سکتی ہے، لیکن وہ اسٹیمپ ہو، سائنسز ہوں، ٹیکنالوجی ہو، انجینئرنگ ہو، میتھس ہو، لینگویجز ہوں، سائنسز ہوں، دین کا علم ہو، جو بھی علم ہو، اگر تو وہ ہمیں اپنی نفس پرستی کی طرف لے کے جا رہا ہے، یا وہ ہمیں دنیا کی غلامی کی طرف لے کے جا رہا ہے،
یا وہ ہمیں دنیا میں اعلیٰ ترین مقام دلوا کے دنیا میں ہی مستغرق کر رہا ہے، دنیا میں ہی ڈبو رہا ہے، تو وہ علم جو ہے وہ اللہ کے ہاں جہالت ہے، وہ اللہ کے ہاں ایز اے علم کیٹیگرائز نہیں ہوتا۔ تو یہاں پہ میں اس ساری بات کو روکتی ہوں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ ہم نے پہلی 5 آیات جو پہلی وحی میں آئیں وہ کور کرنے کی کوشش کی ہے۔ کچھ چیزیں ہیں جو اتنی شاید بہت سارے اینگلز خیر ایسے ہیں جو نہیں کور ہوئے، لیکن انشاءاللہ العزیز آنے والے دنوں میں ہم کہیں نہ کہیں چیزوں کو ریفر بیک کرتے رہیں گے ان آیات کی طرف، اس پوری سورہ کی طرف۔ تو جزاکم اللہ خیر، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔